سیدنا علی المرتضیٰ فرماتے ہیں بہترین جو حسب ہے جو آپ پیش کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ حسن الخلق، تمہارے اخلاق کیسے ہیں، تمہارا خلق گواہی دے گا کہ تم اچھے خاندان کے چشموں چڑھا. مشکانست کے خود ببوئے نہ کہ عطار بکوئے. فارسی کا ایک مقولہ ہے کہ خوشبو وہ ہوتی ہے جو خود بتائے کہ میں خوشبو ہوں. خوشبو بیچنے والا بتاتا پھرے، ذرا سونگ کے دیکھیے یہ بڑی اچھی خوشبو ہے، ذرا سونگی ہے. کہا یہ بتانے کی ضرورت نہیں. حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں تمہارے خلق کی خوشبو سے لوگ سمجھ جائیں گے یہ کون ہے، تمہارے اخلاق اتنے اچھے ہوں کہ لوگ پہچان جائیں تم.